السلام علیکم، اور سب کیسے ہیں؟ اللہ کے فضل سے ہم بھی خیر و عافیت سے ہیں، اور الحمدللہ بہت ہی پیارا سردیوں کا موسم شروع ہو چکا ہے۔ موسموں کا بدلنا یہ بھی اللہ پاک کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ تو اب سردیوں کے موسم میں مختلف قسم کے قہوہ ٹرائی کیے جاتے ہیں۔ تو آج میں بنا رہی ہوں آپ کے لیے لیمن گراس ٹی۔ اس کو بنانے کی خاص ٹرک ہے، آپ میری ویڈیو پوری دیکھیے، آپ کو بہت آسانی سے سمجھ آ جائے گا۔ اس میں نے تقریباً 4 کپ پانی لے لیا ہے، اور اس کو پانی کو بوائل کیا، اور جیسے پانی میں جوش آیا ہم نے لیمن گراس ٹی کو ڈال دیا۔ اس کی کوانٹٹی آپ دیکھ لیجئے، میں نے تقریباً 2 سے 2.5 ٹیبل اسپون یہ اس کے جو ایسا آپ کو لگ رہا ہے کہ لکڑی کے پیسز ہیں وہ ڈال دیا، اور اچھی طرح سے اس کو تقریباً 1 سے 2 منٹ تک بہت اچھی طرح پکایا۔ اور پھر جب تقریباً 2 منٹ 2.5 منٹ پکنے کے بعد میں نے اس کو دم پہ رکھ دیا۔ آپ دم پہ رکھیں گے جبھی اس کا اچھا ٹیسٹ آئے گا۔ اور پھر یہ دیکھیے ہم اسے نکال رہے ہیں۔ میں نے اس کو ٹرانسپیرنٹ گلاس میں اس لیے نکالا تاکہ اب اس کا اوریجنل کلر، یہ دیکھیے کتنا خوبصورت کلر آیا ہے، اور ٹیسٹ بھی ماشاءاللہ بہت اچھا تھا۔ ہم اسے پھر، اور وہ 4 کپ ہم نے رکھا تھا، تقریباً وہ پک کے 3 کپ ہو جائیں گے۔ پھر ہم نے ان کو کپس میں نکال لیا، اور اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ آپ چینی یا گڑ شامل کر لیجئے، تو یہ آپ کو بہت شاندار سا قہوہ تیار ہو جائے گا، جو اس موسم میں گلے میں خراش ہوتی ہے، نزلہ ہوتا ہے، سر میں ہیڈ ایک ہوتا ہے، اس کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ ایک قدرتی سمجھ لیجئے کہ آپ کے پاس علاج ہے، ایک بہت اچھا اور بہت ٹیسٹی، بہت ذائقہ دار یہ قہوہ بنتا ہے، اور بہت فائدہ مند بھی ہے۔ آپ اسے انجوائے کیجئے اس موسم میں، اور میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر کیجئے، اور میری ویڈیوز دیکھنے کا بہت شکریہ۔ یہ دیکھیے کتنا زبردست کلر آیا ہے، بہت ہی فائدہ مند قہوہ ہے، اسے انجوائے کیجئے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، اور بہت ہی آسانی سے بن جاتا ہے، بہت مزیدار بنتا ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ اس موسم میں بچوں کو بھی پلائیے، بڑوں کو بھی دیجئے۔ ہم روزانہ کھانے کے بعد تقریباً بناتے ہیں، اور بہت انجوائے کرتے ہیں۔ انشاءاللہ پھر آپ سے آئندہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔